دو آدمیوں کو قیامت کے دن لگائے گا چلو دوزخ میں، ایک دوڑ لگا لے گا، ایک پیچھے مڑ مڑ کے دیکھے گا، اللہ دونوں کو بلا لے گا، ابھی کیوں دوڑ لگا رہے ہو، آگے دیکھ نہیں رہے ہو، آ گئے. وہ کہنے لگا یا اللہ تیری نا ماننی کی وجہ سے تو آگ کا حکم ہوا ہے، میں نے سوچا آج ہی مان لوں شاید تو خوش ہو جاؤں. اللہ دوسرے سے پوچھے گا جب تو کیوں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہوں، کہ اللہ تیرے نیک بندوں سے سنا تھا تو بڑا مہربان کریم ہے تو میں مڑ مڑ کے دیکھتا، کہا ابھی تیری شان کریمی مجھے واپس بلا لے گی. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا جاؤ جاؤ جنت میں جاؤ مزے کرو. وہ تو یوں معاف کرنے کے بہانے ڈھونڈ